بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد میرے بھائیو آج ہمارا یہ تقریبا آخری دن ہے اور آخری دسویں قسط ہے جو حالات حاضرہ میں ہم مسلمان کیا کریں عنوان یہ ہے اس عنوان سے بات چل رہی ہے میں نے آپ حضرات سے جو وعدہ کیا تھا انشاءاللہ حسب وعدہ آپ حضرات کی خدمت میں وہ سب دعائیں اور اذکار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں معصور ہیں اکابر و اسلاف کے کچھ ایسے اعمال جن سے حفاظت نصیب ہوتی ہے بس وہ عرض کروں گا گویا یہ سمجھ لو کہ بنیادی بہت بڑا مقصد ان پوری 9-10 قسطیں جو چلی تو بنیادی جو ان کا مقصد وہ آپ کے سامنے آج انشاءاللہ پیش ہوگا میرے عزیزوں اور بھائیوں سب سے پہلے آپ حضرات ہی سے اس بارے میں ایک سوال کرتا ہوں بھائی دیکھو جہاں بھی بیان پہنچے تو وہ مزے لینے کے لیے سن کے لیے بڑا اچھا بیان تھا اور بہت دل لگا اور سن کر بڑا یہ ہوا نہیں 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 دیکھو عمل کی نیت سے سنو اور توجہ اور دھیان سے سنو اور پہلے دل سے ان باتوں پہ یقین کرو اور پھر اسے عمل میں لاؤ تو پہلے سب سے پہلے آپ حضرات جی سے سوال کرتا ہوں یہ بتاؤ کہ یہ جو ہماری حفاظت ہوگی اور ہم محفوظ ہوں گے اور دشمنوں سے بچائے جائیں گے اور یہ ہمیں یعنی کہنا چاہیے کہ پروٹیکشن اور پروٹیکٹ جو ہمارا ہوگا اس کا کرنے والا کون ہے یہ بتاؤ بس کیا اگر اللہ تعالیٰ تو بچانا چاہے اور ہماری حفاظت کرنے پہ آئے اور کوئی ہمیں نقصان دینا چاہے اور ہمیں تکلیف دینا چاہے اور ایزا و تکلیف کی نیت سے ہماری طرف بڑھے کیا وہ کچھ نقصان کر سکتا ہے نہیں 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 ہرگز نہیں اس کا الٹا بھی لے لو اگر اللہ عز و جل ہم سے ناراض ہو اور ہم پر عذاب نازل کرنا چاہے اور ہمیں طرح طرح کی تکلیفوں میں مبتلا کرنا چاہے اور دنیا کے میں سکون کی زندگی سے محروم کرنا چاہے کیونکہ ہم نے اتنی بدعمالیاں کی ہوں اتنے گناہ کیے ہوں ایسے حرام میراث کا مال دبایا ہو اور رات دن آس پڑوس والوں کو تکلیفیں دے رہے ہوں ان کے ساتھ مالی اعتبار سے اور زبانی اعتبار سے ایزاؤں کا تکلیفوں کا معاملہ کر رہے ہوں نمازیں چھوڑ رکھی ہوں سود اور بے حیائی کے کاموں میں لگے ہوں اور آنکھوں کا زنا زبان کا زنا کانوں کے زنا میں مبتلا ہو اور کوئی دین کی اسلام کی اور ایمان کی چیزوں کی کوئی پرواہ نہ ہو اور ان گناہوں کی وجہ سے اللہ عز و جل ہمیں عذاب دینا چاہے تو کیا دنیا میں کوئی مائی کا لال ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے اور عذاب سے اور سزاؤں کے نقشوں سے اور شکلوں سے ہم کو بچا لے بتاؤ آپ لوگ بتاؤ یہ سوال آپ پر چھوڑتا ہوں اور سوال چھوڑ کر میں کہتا ہوں کہ چند سیکنڈ میں دل سے اپنا جواب لو آپ اور ہم ایمان والے ہیں میرے پیاروں میرے بھائیوں جب آج کا یہ مضمون ہے تو میں آپ کو بتاؤں گا ایسا نہیں میں بتاؤں گا ابھی بتانے والا ہوں یہ دعائیں پڑھو عبادت ہوگی لیکن یاد رکھنا بنیادی بات ہماری عبادت کے لیے یہ ہے اللہ عز و جل ہمارے فیور میں آ جائے حق میں آ جائے حمایت میں آ جائے تائید میں آ جائے تو پھر دنیا میں کوئی مائی کلال مجھے اور آپ کو بالکل نقصان نہیں پہنچا سکتا اور اگر ظاہر میں لگے گا کہ نقصان ہے تکلیف ہے اس میں در پردہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی خیر چھپی ہوگی لہذا پوری 9 دن جتنے باتیں ہوئی اس 2 منٹ میں میں نے ساریوں کا نچوڑ آپ کو پیش کر دیا پیارو توبہ و استغفار کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے رونے والے اللہ کو منانے والے بن جاؤ تو یہ مین اور بنیادی نقطہ ہے ہماری حفاظت کا ہر طرح کی حفاظت کافروں سے حفاظت غیر مسلموں سے حفاظت شرارتیوں فسادیوں سے حفاظت جو ہماری طرف بری نظر اٹھائے اس سے حفاظت یہی بنیادی نقطہ صحابہ کرام کی زندگی میں تھا جب ان کو دشمنوں سے ڈرایا گیا تو انہوں نے کیا کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل اللہ تیرے طرح ہمیں کافی اور وہ بہترین کارساز ہے رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا کیا بات ہے کیا مضمون ہے آیت کریمہ کا وکیل و کارساز بنانا ہے فرینڈ اور دوست بنانا ہے اور جس پر سہارا اور جس پر آپ کو اعتماد اور تکیہ کرنا ہے تو کس پہ کرو جو مشرق و مغرب زمین و آسمان بر و بحر اور فضا اور شمال سے جنوب جتنی اس کے اندر مخلوقات اور جتنی اشیاء ہے سب پر جس کا قبضہ ہے اور قادر مطلق ہے اور قہار ہے اور عزیز و قادر و مقتدر ہے دوستی کرنی ہے اپنا بنانا ہے جی اور فیور اور حمایت جس کی ہونی ہے اور چاہیے تو وہ صرف رب کائنات کی ہو
میرے بھائیو آ جاؤ ذرا آج کا مضمون بتاؤں، کیونکہ ہمارے لوگ اس کے بہت اشتیاق اور شوق میں رہتے ہیں۔ بھائی صبح ہی اٹھے تو ایسی دعائیں کچھ ہمیں بتا دو جن کو پڑھ کے ہم بازاروں میں گھوم رہے ہیں اور ٹرین میں جا رہے ہیں اور گاڑی میں بیٹھے جا رہے ہیں اور محلوں میں اور شہروں میں اور قصبوں میں جا رہے ہیں اور بے فکر چلے جاؤ، بے فکر انشاءاللہ ان اعمال عشرہ کو جو میں آپ کو ابھی بتانے جا رہا ہوں ان کو کر لینے پڑھ لینے کے بعد بے فکر انشاءاللہ کوئی بڑے سے بڑا دشمن اور فسادی کیسا ہی ہو آپ کی طرف نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھ سکے گا۔ میاں حجاج بن یوسف کانپنے لگا تھا جب اس کے سامنے دعا پڑھی گئی، دعائے انس ابھی بتاؤں گا۔ آؤ میرے بھائیو سب سے پہلے ہم شروع کر لیتے ہیں بس اب تقریر، اور اس کے بجائے آپ کو یہ چیزیں بتاتا ہوں۔ تو نمبر ایک، وہ عمل جس کے وجہ سے، جس کے ذریعے ہماری حفاظت ہوگی صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک، کیا ہے وہ عمل؟ سنو غور سے۔ من صلی الصبح فی جماعت فہو فی ذمت اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو نماز با جماعت صبح ہی پڑھ لے بسم اللہ، سمجھ لو کہ وہ اللہ کی خاص حفاظت میں آ گیا۔ اور آگے روایت میں ہے خبردار اگر کسی نے اس کو ٹچ بھی کرنے کی کوشش کی تو میں اس سے نمٹ لوں گا، یہ مفہوم بتا رہا ہوں حدیث کا۔ تو میرے بھائیو مسلمانوں اور بیان سننے والوں جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے، صبح ہی اٹھو فجر سے آدھا گھنٹہ پہلے استنجا ٹوائلٹ سے فارغ ہو کر، ضروری اپنے تقاضوں سے طبعی فارغ ہو کر، اور پھر کیا کرنا ہے؟ جماعت سے مسجد میں جا کے نماز پڑھو، مسجدوں کو آباد کرو۔ نمبر ایک ذہن میں آیا۔ نمبر دو، جب آپ گھر سے نکل رہے ہو، نماز وغیرہ پڑھ لی، سب کچھ پڑھا، سورہ یاسین شریف اور یہ سب پڑھا، اور اس کے بعد جب آپ کاموں پہ نکلے ہو، 9-10 بجے گھر سے نکل رہے ہو، فجر کے بعد نکل رہے ہو، کیا دعا پڑھنی ہے؟ جب بھی نکلو تو چھوٹی سی دعا، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ حدیث پاک میں آیا کہ اللہ کی طرف سے کہا جاتا ہے اس بندے کو جو یہ دعا پڑھ لے، کفیتا و حمیتا وتنحى عنه الشیطان، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا کہا جاتا ہے؟ اے اس دعا کے پڑھنے والے، کفیتا و حمیتا، تیری تجھے کفایت کر دی گئی کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے۔ اور تیری حفاظت کر دی گئی کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے۔ اور شیطان بھی اس سے دور ہو جاتا ہے۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ماشاءاللہ، جب ہم گاڑی میں نکلتے ہیں تو فوراً یاد دلاتے ہیں دعا پڑھ لی۔ اور میرے پیاروں، میرے بھائیوں، بیان سننے والوں اور سننے والیوں، جب کبھی اس طرح سے موقع ہو تو ایسی عادت دعاؤں کی ہو جانی چاہیے کہ بلا ارادہ بلا سوچے زبان پر جاری ہو جائے۔ کچھ دنوں تک آپ معمول بناؤ، ایسا ہی ہوگا، پھر جیسے ہی نکلو گے زبان پر دعا جاری ہو جائے گی۔ کیا میں نے کہا؟ نمبر دو، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ نمبر تین، فجر اور مغرب کی نماز کے بعد، سب نماز کیوں کہہ رہا ہوں؟ کہ نماز ضروری ہے، اگر آپ نماز ہی نہیں پڑھو گے تو پورا بیان آیا تین چار دن پہلے، کیا جو نماز ہی نہ پڑھے تو بعض فقہا کہ یہاں وہ کافر ہو گیا، اسے فوراً قتل کیا جائے گا، اور بعض فقہا کہ یہاں کافر تو نہیں ہوا لیکن سزا ان حدن اسے قتل کیا جائے گا، اور ہمارے فقہ حنفی امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں اسے جیل میں ڈالا جائے اور اتنی سزا دی جائے، مار پیٹ کی جائے، خون بہ جائے، یہاں تک کہ یا تو توبہ کرے اور یا مر جائے۔ کیا سمجھے میرے بھائیوں؟ بے نمازی مسلمان ہو کر تو اللہ تعالیٰ خود آپ کو آزاد گھومنا اور زمین پر جینا نہیں دیکھنا چاہتے، اللہ تعالیٰ کی شریعت تو خود کہتی ہے تمہیں تو مار کر ختم کر دیا جائے۔ یقین نہ آتا ہو میری بات، اپنے یہاں کے کسی امام اور عالم سے جا کے پوچھ لینا، کبھی سمجھو میں تو ذرا زیادہ جوش میں بیان کر رہا ہوں۔ اس لیے جب بھی ہم بات کہتے ہیں فجر کی نماز اور مغرب کی نماز کے بعد چھوٹی سی ایک دعا، کیا؟ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ سبحان اللہ، تین مرتبہ صرف پڑھ لو، کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گی، تمام حوادث و حادثات سے آپ محفوظ ہو جائیں گے۔ ادھر کو نکلے کسی نے بندوق کی گولی چلا دی، مر گئے، چاقو چلا، نہیں ایکسیڈنٹ فلا فلا، سب سے حفاظت ہو جائے گی۔ بسم اللہ الذی، یہ بھی عادت بنا لو تو جیسے ہی مسجد سے نکلو گے فوراً زبان پہ جاری ہو جائے گی یہ دعا، تین مرتبہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ پیارو اسی طرح فجر کی نماز اور مغرب کی نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لو، ایک مرتبہ، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أرقر كسيب الجنان جاد وغلاك أسره ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما 70 مرتبة صرف اس کلمے کو پڑھے پھر پڑھے وہو العلی العظیم پانی پر دم کرے اپنے اوپر دم کرے چھیٹے مارے پانی پیئے اور ہو سکے تو اس پانی سے نہائے زبردست اثر ہے زبردست مؤثر ہونا پہ ہے اور اسی طرح میرے بھائیوں فجر کی نماز اور مغرب کی نماز کے بعد ایک مرتبہ یہ آیات پڑھ لیں جو زیادہ ویسے حالات میں ہونا غیروں کے درمیان اور فسادیوں کے درمیان اور شریوں اور فتنہ پردازوں کے درمیان میں رہ رہا ہے اور خطرہ ہے رات دن نہ معلوم کب یہ حملہ آور ہو جائے کب ان سے نقصان پہنچائے تو ان آیتوں کو پڑھ لو اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم وسمعہم وابصارہم واولئک هم الغافلون انا جعلنا علی قلوبہم اکنۃ ان یفقہوہ وفی آذانہم وقرا بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم غافلون لقد حق القول علی اکثرہم فہم لا یؤمنون انا جعلنا فی اعناق أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة ان تمام آیتوں میں مضامین ہیں اور اس میں خاص طور پر نگاہوں پہ پردہ ڈالنے کا ذکر ہے مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معارف القرآن میں لکھا ہے کوئی اٹھا کے دے کے پڑھے جی پانچویں جلد ہے صفحہ 591 پر ہے اور ایسا لکھا ہے کہ دشمن جس کی تلاش میں ہیں اور ساتھ ساتھ روڈ پہ چل رہے ہیں اور اسی کو تلاش کرنے جا رہے ہیں اور وہ ان کی نگاہوں سے چھپا ہوا جا رہا ہے تو ان آیتوں کو پڑھنے کی برکت سے آپ بازاروں میں گھومو گے ادھر ادھر جاؤ گے گاڑی میں چلے جا رہے ہیں دائیں طرف بائیں طرف شرری فسادی پھر رہے ہیں اور آپ ان کی نگاہوں سے بالکل محفوظ ہو جاؤ گے پیاروں میں تو کہتا ہوں اگر کبھی ایسا خطرہ محسوس بھی ہو ٹرین میں بس میں کہیں آپ جا رہے ہیں اور ایسا لگ رہا ہے ان آیتوں کو پڑھ کر ورد کر کے اور اپنے اوپر دم کر لو انشاءاللہ ان کی نگاہوں سے محفوظ رہو گے دعا انس بن مالک رضی اللہ عنہ حضرت مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہم پر 2 سال پہلے کتنا شدید حملہ ہوا جب بعد میں لوگوں نے پوچھا حضرت آپ کیسے بچے اتنی گولیاں چلی اور آپ بچے کہا بھئی دعا انس پڑھنے کا ہمارا گھر کا معمول ہے صبح شام ہم اس کو پڑھتے ہیں تو الحمدللہ چلو پھرو بے فکر اطمینان سے چلو پھرو دعا انس ہمارا یہ کارڈ ہے انشاءاللہ آج آپ کو بھیجا جائے گا اس کارڈ کے اندر بھی ہے اور مختلف تھوڑے بہت الفاظ بدلے ہوئے ہیں مختلف طریقے سے آئی ہے جس طرح بھی آپ پڑھ لو گے سب حدیث کی کتابوں میں ہے انشاءاللہ اس کا اثر ہوگا اسی طرح میرے بھائیو دعائے ابو الدرداء نمبر 7 پر ہے دعائے ابو الدرداء رضی اللہ عنہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش العظیم ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیء علما میں نے دعائے انس کو نہیں پڑھا وہ لمبی ہے تاکہ ٹائم ہمارا 15-16 منٹ کے اندر پورا ہو جائے اور آپ کو یہ پورا مضمون سامنے آ جائے باقی یہ ہے کہ آپ اس جو آپ کو یہ بھیجا جائے گا کارڈ اس کی پی ڈی ایف بھیجی جائے گی اور جو ہمارے ہندو پاک میں رہنے والے ہیں تو ہندوستان میں جاوید بھائی ایک ہیں ان کا نمبر دے دیں گے ان سے وصول کر لو اور جو ادھر رہنے والے ہوں تو دانش اور مظفر ہیں ان کے پاس ہیں ان کا نمبر آپ کو دیں گے ان سے وصول کر لو خلیجی ملکوں میں رہنے والے ان حضرات سے رابطہ کر کے منگانے کی کوشش کرو ہم نے تو یہاں ایک انتظام کیا ہے کہ ان حضرات سے کہا بھائی کوئی ضرورت مند ہو اور کوریئر کا خرچ بھی اس کے پاس نہ ہو تو بھیج دو اس کو میرے عزیزوں اور بھائیوں نمبر 8 اللہ سے مانگا کرو جب ایسے حالات ہوں تو نمازوں کے بعد نفلوں کے بعد صلاۃ الحاجت کے بعد کیا مانگو ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم رب نجني من القوم الظالمين اور اللہم اکفناہم بما شئت اے اللہ آپ کافی ہو جائیے ان حضرات کی طرف سے جس طرح بھی جیسے بھی جس چیز کا ذریعہ آپ چاہیں
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ان کی گردنوں میں ہم آپ کو رکھتے ہیں اور ان کے شرور سے پناہ چاہتے ہیں. نمبر 10, فجر اور مغرب کے بعد بس ایک بار پڑھ لو. کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبحان اللہ القادر القاہر القوی الکافی, اعوذ باللہ من شر عدو اللی ہوا منی برب ہوا اقوا منی, انا کفیناک المستعزین, ربی انی مغلوب فانتصر برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ 10 اعمال اور وظائف وغیرہ کرنے پڑھنے کے بعد آپ اپنے اوپر دم کرو, گھر والوں پر, بچوں پر دم کرو, گاڑی وغیرہ ہے اس پر دم کر لو, اور اطمینان سے صبح سے شام تک پھرتے رہو, انشاءاللہ کچھ ہونے والا نہیں. بس یہ بات ذہن میں رکھنا, کبائر اور بڑے بڑے گناہوں سے بچ کے رہنا, ورنہ پھر یہ دعائیں بھی اثر انداز نہیں ہوتی. مثلاً آدمی نماز نہیں پڑھ رہا, مثلاً زنا کر رہا ہے, مثلاً نشہ لے رہا ہے, مثلاً حرام مال کھا رہا ہے, تو پھر کیسے اثر انداز ہوگی؟ پھر ایسے ہے جیسے شاندار خمیرہ کوئی کھا رہا ہو جس سے بدن میں قوت و طاقت آتی ہے اور تھوڑا سا زہر بھی پھانک رہا ہے. اللہ عز و جل اپنی رحمت سے ہم سب کو عمل کی توفیق دے, اور ہم سب کی اور ہم سب کے گھر والوں کی اور ہماری ماں و بہنوں کی آبرو عزت کی اور جان و مال اور سب کی, اللہ تعالیٰ کاروبار کی سب کی ہر طرح سے حفاظت فرمائے, دارین کی عافیت ہم سب کو نصیب فرمائے. آج میرے بھائیوں یہ مضامین مکمل ہوئے, اب آپ میں سے کسی کو کچھ سوال جواب کرنا ہو تو کیجئے. ہم کبھی ایسا ہوتا ہے سوال بھی ایسا ہے جو نفع بخش ہے اور جواب بھی, تو دونوں کو سب کے لیے عام کر کے بھیج دیتے ہیں, تو 2-3 دن تک ایسا کریں گے جو سائلین کے سوال ہیں وہ سوال اور جواب انشاءاللہ حضرات کو بھیجا جائے گا جو اسی عنوان سے متعلق ہوگا. وصل اللہ النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین.